बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मैं हूं चौधरी मोहम्मद अकबर एडवोकेट। मैं अपने चैनल अकबर कानूनदान की तरफ से आप लोगों से मुखातब हूं। तो मैं चूँकि ये एक लीगल चैनल है, कानूनी चैनल है, इसमें अकबर कानूनदान जैसे कि नाम से ज़ाहिर है, इस हवाले से मैंने ये चैनल बनाया है ताकि कानूनी राय, कानूनी जो है मामलात, कानूनी डिस्कशन मैटर्स वगैरह जो है उसका हल बताया जाए, उनका तरीक़ाकार बताया जाए। लेकिन गुज़श्ता कुछ रोज़ से मुझे ये ज़रूरत महसूस हुई कि जैसे कि जो मीडिया पे चल रहा है, मुख्तलिफ़ इवेंट्स हैं या मुख्तलिफ़ इश्यूज़ चल रहे हैं, जैसे डॉक्टर आमिर लियाकत का हवाले से चल रहा है, दानिया शाह से जो उसकी शादी है उस हवाले से चल रहा है कि डॉक्टर आमिर लियाकत की तीसरी बीवी दानिया शाह है, उसने कुछ इल्ज़ामात लगाए उस पे। फिर ये इल्ज़ामात बढ़ते-बढ़ते आज तक ये अखबारात और फिर न्यूज़ चैनल की जो है वो ज़ीनत बने हुए हैं। तो मैं इस हवाले से कुछ थोड़ी-सी डिस्कशन करना चाहता हूँ कि वो डॉक्टर आमिर लियाकत जो बड़ा मज़हबी स्कॉलर था और बाकायदा एक रोज़ों के महीने में ख़ासकर और इस तरह से मुख्तलिफ़ चैनल्स पे जो प्रोग्राम करता था और एक मज़हबी और स्कॉलर था, यानी इस तरह से इससे पहले भी स्कैंडल हुए हैं, जैसे वो कवी खान वाला वाक़या था और इस तरह से हमारे मौलाना के एक और 2-3 स्कैंडल्स इसी तरह के इसी हवाले से सामने आए हैं। तो मैं इस अपना न्यूज़ को देखते हुए मैं ये इस पे बात इस हवाले से करना चाह रहा हूँ कि ये हमारे जो मज़हबी स्कॉलर हैं, कम से कम इन्हें अपनी इज़्ज़त का ख़्याल रखना चाहिए। ठीक है, शादियाँ मज़हब में जायज़ हैं कि 4 तक इस्लाम में जायज़ है कि 4 शादियाँ मर्द कर सकता है, कोई ऐसा इश्यू नहीं है। लेकिन खुदारा आप अगर स्कॉलर हैं और आप इस तरह के स्कैंडल बना रहे हैं या फिर आप मुआशरे पे इस तरह के असरात छोड़ना चाहते हैं कि मौलवी हज़रात हमारे स्कॉलर्स हैं जो मज़हबी जो फ़ुक़हा हैं, वो इस तरह के मामलात इस तरह की आप शो कर रहे हैं कि अगर पाकिस्तान में इस तरह की मज़हब के रखवाले हैं तो आम आवाम का क्या होगा? सबसे पहले तो ये चीज़ सोचने वाली है कि कम से कम शादी है, ये एक पर्दादारी होती है, मियाँ और बीवी के दरमियान एक बाकायदा एक राज़ होता है और इसको ये लोग जो है वो फ़ाश कर रहे हैं, ये राज़ जो है वो आम आवाम तक पहुँचा रहे हैं और इस तरह से पहले शादी की जाती है। आमिर लियाकत का देख लें, एक सिलसिला शुरू हुआ है, मज़हबी स्कॉलर से शुरू हुआ, फिर ये मेंबर जो है वो कौमी असम्बली भी बने और आजकल जो इनका कारोबार मुझे तो ये कारोबार लग रहा है कि आजकल इनका कारोबार ये है कि पहले पहली बीवी को तलाक दी, फिर दूसरी को दी, अब ये दानिया शाह के साथ इनका स्कैंडल जो है वो तीसरा है, पहले वो शादी करते हैं, फिर ये खबरों की ज़ीनत बन रहे हैं और फिर इस पे अब जो बात है वो इल्ज़ामात पे है। वो कहते हैं जी डॉक्टर आमिर लियाकत जो है मैंने काफ़ी चैनल्स देखे हैं, ये मुख्तलिफ ये आ भी रहे हैं स्क्रीन पे। तो ये बताया जाता है जी वो आइस का नशा करता है, वो नशई है और नशे के बाद क्योंकि जब वो नशा कर लेता है तो उसको कोई खबर नहीं होती कि वो क्या करता है, वो बीवी के साथ या इस तरह के जो मामलात हैं, वो किस तरह वो देखे उसने, किस तरह डील किए और वो किस एक इंसानी शक्ल में ये कैसा एक नासूर आदमी बन गया कि उसने वो सारे इल्ज़ामात जो उनके चारदीवारी के अंदर के थे, उसने मीडिया पे ले आया और इसी तरह से दानिया शाह जो वो शाह तो नहीं है, लेकिन चूँकि उसने उसका नाम शाह रख दिया है, इस हवाले से उसकी बीवी ने जो इल्ज़ामात लगाए कि ये मुझे दूसरी मर्दों के सामने पेश करने का कहता था और इसी तरह मुझे बाहर के मुल्क में झांसा देता था कि वहाँ जाते हैं, हम वीडियो बनाते हैं और पैसे कमाते हैं। ये अजीबो-गरीब किस्म की सूरत-ए-हाल है और जैसा स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है कि कैसे-कैसे इल्ज़ामात डाइवोर्स के बाद लगाए जा रहे हैं और ये दोनों को ज़ेब नहीं देता, ना तो डॉक्टर आमिर लियाकत को ज़ेब देता है कि वो अपनी बीवी जो साबका थी उस पे इस तरह के इल्ज़ामात लगाए और ना ही वो दानिया शाह जो वो नाम नहाद एक कैरेक्टर है इसमें कि उसको कोई ज़ेब देता है कि वो अपने शौहर पे जो पहले था इस तरह के इल्ज़ाम क्योंकि हमारी तारीख़ में इस तरह कभी नहीं हुआ। देखिए तारीख़ में मुसलमानों ने 4-4 शादियाँ की, इससे ज़्यादा भी की जब लेकिन बेवक़्त जो है वो 4 शादियाँ हुई। लेकिन किसी का कोई इस तरह का कभी हमने स्कैंडल नहीं सुना, ना ही देखा है। तो इन हालात को हमारे मज़हब के ये स्कॉलर हैं, जो रखवाले हैं, कम से कम इन लोगों को इस तरह के मामलात में नहीं पड़ना चाहिए और अगर वो शादियाँ करते भी हैं, तो कम से कम इस डील के साथ करें कि हम ये अवाम में पब्लिक नहीं करेंगे
اور اس طرح کے معاملات کو جو ہے وہ نہ باہر پھیلایا جائے، نہ دنیا کو دکھایا جائے کہ مسلمان یہ ہیں، ان کے اسکالر یہ ہیں، ان کی کرتوت یہ ہیں، اور یہ پہلے شادی کرتے ہیں پھر اس دلہن کو پھر کہتے ہیں جی یہ 15 سال کی نہیں تھی، یہ 15 سال کی بھائی اگر نہیں بھی تھی تو 13 سال 14 سال، یعنی 13 سال کے بعد جو ہے وہ شرع کے مطابق شرعی یعنی 12 سے 13 سال کے بعد جو ہے لڑکی وہ بالغ ہو جاتی ہے، اس میں نکاح جائز ہے، اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، شرعی مسئلہ ہے۔ اور اس چیز کو ڈسکس کرنا جی وہ میں نے سیپریٹ کمرے میں رکھا ہوا تھا اس کو، پھر وہ کرتی ہے نہیں جی وہ تو ہم تو ایک ہی کمرے میں رہتے ہیں، اس طرح کے گنونے الزامات ہیں۔ اور آپ یہ پاکستان کی عوام کو، پاکستان کے خاندانوں کو، پاکستان کے مسلمانوں کو، پاکستان کی اور اس سے باہر جو لوگ ہیں ان کو کیا میسج دے رہے ہیں ایسی ویڈیوز کے تھرو؟ خدا را یہ ساری یہ جو شیطانی اعمال ہیں ان کو بند رکھنا چاہیے۔ اور مجھے تو اب یہ لگ رہا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت جو ہے وہ ایک شیطان ہے، وہ جو مذہب کے اندر گھسا ہوا ہے، تو ایسے شیطانوں کو باہر پھینکنا چاہیے عوام کو بھی اور ہمارے سارے دوسرے اسکالرس کو، بلکہ ایسے لوگوں کے خلاف فتوے دینے چاہیے۔ اگر آپ لوگ اسلام کی علم بردار ہیں، اسلام کو بچانا چاہتے ہیں، تو اس طرح کے اسکالرس اور مولویوں کو جو ہے وہ سر عام نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو میں یہ کئی دنوں سے یہ خبر جو چل رہی ہے اور انکشافات ہو رہے ہیں کہ جی وہ نشہ کرتا ہے، بیوی کہتی ہے جی وہ اس طرح سے لڑکیاں جو ہے وہ شادی کرتا ہے، پھر وہ کاروبار بناتا ہے، پھر ہوٹل میں لوگوں کو بلاتا ہے، وہ اداکاراں کو گھر میں بلاتا ہے، پھر مجھے باہر نکال دیتا تھا، اور اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ سارے کے سارے گنونے ہیں۔ وہ شراب پیتا ہے، وہ عیش کا نشہ کرتا ہے، اسی طرح وہ اس کی بیوی کہتی ہے جی وہ شادی اس لیے کرتا ہے تاکہ وہ اس طرح کے اسکینڈل بنائے، اس طرح کے معاملات، تاکہ وہ اس کا دیکھیں اگر اس کا کوئی یوٹیوب چینل ہے یا کوئی اور چینل ہے جس کو وہ اپنا ہوا دینا چاہتا ہے یا جس سے وہ ارننگ کرتا ہے، تو اس کو کم از کم شادی کے اس طرح کے معاملات کر کے تو نہیں کرنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے اسکینڈل سے، معاملات سے ہمارے پاکستان کی ساکھ خراب ہوتی ہے، ہمارے اسلام کی ساکھ خراب ہوتی ہے، مذہب کا نام جو ہے وہ بدنام ہوتا ہے۔ تو اس طرح سی چیزوں سے خدا رہا ان لوگوں کو روکنا چاہیے اور انہیں رکنا چاہیے اور انہیں خود شرم کرنی چاہیے کہ ہم کتنے پاکستان کے نامور لوگوں میں سے شامل ہیں اور ہم اس طرح کی حرکات کر رہے ہیں۔ اور پھر جب ہم نے ایک شادی کی ہے باقاعدہ شرع کے مطابق، اور پھر اس میں جو شادی کے دوران جو معاملات ہوتے ہیں جن کو اپنا جن کو باہر آپ الیبوریٹ نہیں کر سکتے، کسی کو بتا نہیں سکتے، جو راز شادی کے دوران ہوتے ہیں کہ وہ میڈیا میں لائیں، وہ یہ کہیں کہ جی عامر لیاقت یہ کرتا تھا، اور عامر لیاقت کہے جی یہ دانیہ شاہ جو ہے 2 نمبر عورت تھی اور یہ پہلے ہی چکلا چلاتی تھی، پہلے ہی کوٹھا چلاتی تھی، یا یہ پہلے ہی اس طرح کی تھی۔ یہ سارے کے سارے گنونے الزامات ایک میاں بیوی کے درمیان نہیں ہونے چاہیے، اور سیپریشن کے بعد بھی ان معاملات کو سیکرٹ رکھنا چاہیے جو کہ اسلام ہمیں درس دیتا ہے۔ یہ کیسے اسکالر ہیں، یہ کیا ہیں وقتی طور پہ، یا کیا یہ اگر یہ پیسے کمانا بھی چاہ رہے ہیں، ویب سائٹ کے تھرو کما رہے ہیں، یا یوٹیوبر ہیں یا کسی اور سائٹ کے تھرو کمانا چاہ رہے ہیں یا کما رہے ہیں، تو خدا رہا ان کو سر عام اس طرح کی ویڈیو چلانے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ تو باقی جو رہ گیا معاملہ ان کی شادی کا یا طلاق کا، یعنی چونکہ شادی اور طلاق یہ دونوں ہی ایک قانونی اور اسلامی جو ہے وہ مسئلے ہیں، اور ان کو اسلام اور قانون کے مطابق چلنا چاہیے۔ جیسے ہو گیا، اگر نباہ نہیں ہو سکتا تو سیپریشن ہو سکتی ہے، لیکن اگر سیپریشن ہو گئی ہے تو پھر جو راز ہیں میاں بیوی کے ان کو اجاگر نہیں کرنا چاہیے میڈیا میں، نہ عوام میں، نہ دنیا میں، کہ ہم نے یہ شادی کی تھی اور ہم شادی کے دوران یہ کام کرتے رہے ہیں۔ یہ الزامات بالکل غلط ہے۔ اور کچھ دن پہلے میں نے تو یہ ویڈیو بھی دیکھی کہ دانیہ شاہ نے جی کروڑوں روپے کے حق مہر لکھوایا ہوا تھا، گاڑی لکھوائی ہوئی تھی، مکان لکھوایا ہوا تھا، تو اس نے ایک اور ویڈیو میں یہ کلیئر بھی کر دیا کہ میں کوئی حق مہر نہیں لینا چاہ رہی، میں تو سمپل طلاق لینا چاہ رہی ہوں، یہ تو جنونی آدمی ہے اور یہ پاگل آدمی ہے جو تو مجھے نوچ کھائے گا، اور اس طرح کے الزامات لگائے ہیں کہ یہ تو ذہنی طور پر بیمار آدمی ہے۔ تو ٹھیک بات ہے، یہ بیمار ہو سکتا ہے، یہ عائش کا نشہ کرتا ہے، جو نشئی آدمی ہے نشہ کرتا ہے وہ تو ظاہر ہے اس کا ذہن ٹھکانے میں نہیں رہتا، وہ بیماری سمجھا جاتا ہے۔ تو یہ تھا میرا آج کا ٹاپک۔ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو، میں دیکھ رہا ہوں یوٹیوب پہ ہی کہ کس طرح یہ چینل جو ہیں وہ بڑھا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں دانیہ شاہ کو،
اس کے الزامات، اور جب میں نے یہ دانیہ شاہ کے پیرنٹس کو دیکھا تو مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ یہ کوئی